नहीं आती। ऐसे थोड़ा सा मुझे बताएं, अगर हम पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर को देखें तो प्राइवेट सेक्टर काफ़ी अच्छा चल रहा है, हमारा बूम भी कर रहा है थोड़ा बहुत, लेकिन पब्लिक सेक्टर को देखें तो काफ़ी ज़्यादा इदारे हैं जो सारे के सारे तकरीबन खसारे में हैं। तो हम पब्लिक सेक्टर में ऐसी क्या गलतियाँ कर रहे हैं? देखिए, बात वहीं से स्टार्ट होती है कि गवर्नेंस की बात है। ठीक है। जो लोग प्राइवेट सेक्टर के अंदर ऑर्गेनाइजेशन को रन कर रहे होते हैं, उसके जो इन्वेस्टर्स हैं और इन्वेस्टर्स के थ्रू आप बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लाते हैं और फिर उनकी जो मॉनिटरिंग हो रही होती है वो बड़ी सिग्निफिकेंट होती है। तो जो ऑनर्स हैं, और हुकूमत पाकिस्तान जो है वो स्टेट ऑन एंटरप्राइजेस का ऑनर है, तो उनकी जो मॉनिटरिंग है और राइट पीपल इन द राइट प्लेस, आई थिंक दैट इज़ समथिंग एसेंशियल। तो अभी एक आई एम श्योर आप अपडेट होंगे कि एक एसओई एक्ट आया है, और उस एसओई एक्ट के अंदर बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो बड़ी पॉजिटिव हैं। अगर उसको हमने सही तरीके से इम्प्लीमेंट किया, आप शायद ये पहले भी कह चुके हैं कि सब कुछ हमें पता तो है लेकिन इम्प्लीमेंट नहीं होता है, तो इस दफ़ा भी जो है वो मैं ये कहूँगा कि एक अच्छा कानून जो है वो आया हुआ है। उसके ऊपर अब इम्प्लीमेंट करने की बात है। मेन इशू सारा लेकिन इम्प्लीमेंटेशन का है ना, एग्जीक्यूशन का है। जी, तो मैं तो अगेन पॉजिटिवली ही बात करूँगा कि जी इंशाल्लाह इसके ऊपर जो भी चीज़ें हैं वो एक दो चीज़ों के ऊपर इनफैक्ट कम्युनिकेशन जो है वो हमारे इंस्टीट्यूट को भी आई है, बिकॉज हमारा जो काम है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट से रिलेटेड, उसकी अकाउंटिंग फ्रेमवर्क से रिलेटेड होता है। तो उसकी जो कम्युनिकेशन है वो हम अपने मेंबर्स को भी कर रहे हैं कि आपने जितने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को है जो चाहे बनाते हुए या उनको ऑडिट करते हुए उसमें जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल रिपोर्टिंग स्टैंडर्ड्स हैं उनको फॉलो करना है। तो इस तरह से हम अपना कंट्रीब्यूशन जो है वो इसके अंदर एसओईज़ के लिए जो है वो हम डाल रहे हैं। बाकी जो गवर्नेंस की बात है वो हुकूमत पाकिस्तान ने उसको रिफॉर्म करना है। सर, आई एम ग्लैड टू सी कि आपकी काफ़ी पॉजिटिव और ये ऑप्टिमिस्टिक एनर्जी है। मैं भी थोड़ा सा इससे अफेक्ट हो रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ मैं भी ज़रा, और हम सब भी देखने वाले भी ज़रा ऑप्टिमिस्टिक हो जाएं। अब ज़रा मैं आना चाहूँगा थोड़े से लाइटर नोट पर, अगर आपकी इजाज़त हो तो। सर, एज अ चार्टर्ड अकाउंटेंट, इट्स योर जॉब टू आइडेंटिफाई ऑल द करप्ट प्रैक्टिसेस, ब्लंडर्स, मिस्टेक्स। तो ये सब करते करते कभी कभी कुछ लोग नाराज़ नहीं हो जाते आपसे? पर्सनल लाइफ नहीं अफेक्ट होती? होती तो होगी सर। देखिए, जो हमारा प्रोफेशन है ना, ये एक पब्लिक इंटरेस्ट प्रोफेशन है, और सेकेंडली इसकी एक डिस्टिंक्शन है, और वो ये है कि ये एथिकल प्रोफेशन भी है। सो हमारी जो क्वालिफिकेशन के अंदर एथिक्स जो है ना वो बिल्कुल इंटीग्रेट हुआ है। तो जो लोग भी इसमें आते हैं, किसी को ज़ोर ज़बरदस्ती तो है नहीं, तो अगर इस प्रोफेशन में आएंगे तो अपना रोल भी अदा करना पड़ेगा, मुश्किल बात भी करनी पड़ेगी। तो वो भी हम does it get hard at some time? जी, it does, बट एज आई सेड के जितने भी चार्टर्ड अकाउंटेंट बनते हैं वो अपनी ट्रेनिंग की वजह से और अपनी जिम्मेदारी, जैसे मैंने कहा कि इट्स अ पब्लिक इंटरेस्ट प्रोफेशन, वो हम अदा करते रहेंगे, और इंशाल्लाह करते रहे हैं और आगे इंशाल्लाह आगे करते रहेंगे। अगर हम इसमें बात करें तो इतना ज़्यादा डेटा इन्वॉल्व होता है, जैसे आपने कहा, इतना ज़्यादा प्रेशर भी आ जाता है एट टाइम्स, तो मेंटल फोर्टिट्यूड इस जॉब के लिए कितना ज़रूरी है? जी, जो जो डेटा है वो तो यकीनी तौर के ऊपर बहुत ज़्यादा, और आपकी जैसे जैसे एंटिटीज़ बड़ी हो रही हैं, जैसे जैसे ट्रांजैक्शंस का वॉल्यूम आ रहा है, तो वो तो हो रहा है। लेकिन इसके अंदर अब आपको अगर मैं लिंक करूं कि टेक्नोलॉजी जो है ना वो बड़ी हेल्प कर रही है। तो डेटा एनालिटिक्स के जो टूल्स हैं उनको भी हम देख रहे हैं, उसको भी यूज़ किया जा रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात है, अब जनरेटिव एआई आप जानते हैं कि किस तेज़ी से जो है ना वो जंगल की आग की तरह स्प्रेड हो चुका हुआ है। सिमिलरली इन पाकिस्तान भी जो है लोग बहुत ज़्यादा उसके यूज़र्स हैं। तो डेटा को जो है वो इन टेक्नोलॉजिकल टूल के अपने यूज़ करते हुए हम कोशिश करते हैं कि जहाँ भी हमारा रोल है वो उसको प्रॉपरली अदा करें। सर, लास्ट फ्यू क्वेश्चंस हैं मेरे, वो ज़रा पब्लिक सेंटिमेंट के हवाले से होंगे। तो आप देखते हैं कि जितने आप ऑप्टिमिस्टिक हैं और पॉजिटिव हैं, उतने काफ़ी ज़्यादा लोग नहीं हैं, और हम देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा ब्रेन ड्रेन हो रहा है, नौजवान हमारे मुल्क छोड़ कर जा रहे हैं। तो व्हाट डू यू हैव टू से टू देम कि क्या वो मुल्क में रह कर कुछ करें, और अगर करें भी तो किस तरह करें, या फिर कंसिडरिंग द सर्कमस्टांसेस उनका बाहर जाना ही एक बेहतर ऑप्शन है? देखिए, मैं इसके दो साइड्स हैं। अगर हमारे लोग पाकिस्तान से बाहर जा रहे हैं और अच्छी जगह पे जा रहे हैं तो उसकी एक पॉजिटिव साइड ये है कि अगेन वो दुनिया में जाके अपने आप को कंट्रीब्यूट करेंगे। पाकिस्तान से बाहर जाते हैं तो जो वहाँ उनका लेवल ऑफ अर्निंग्स होता है, या आपका एक ज़िंदगी या लाइफ स्टाइल या लाइफ उसको गुजारने का, वो भी थोड़ा सा अप और अपस्केल हो जाता है।
تو بڑی اچھی بات ہے کہ اگر ہمارے لوگ جا رہے ہیں اور دنیا میں اپنا نام بنا رہے ہیں، تو یہ تو اس کی ایک سائڈ ہو گئی. باہر سے جب جائیں گے تو پھر پیسے بھی پاکستان میں رہیں گے، ریمیٹنس بھی آپ دیکھ رہے ہیں، تو وہ تو اس کی ایک سائڈ ہو گئی. سو میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں کسی طریقے سے ڈسکریج کرنا چاہیے. ماشاءاللہ بڑا ملک ہے، ہم اور ٹیلنٹ جو ہے وہ پروڈیوس کر لیں گے، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن دوسری سائڈ یقینی طور کے اوپر یہ ہے کہ اگر آپ کا اچھا ٹیلنٹ جو ہے وہ جائے گا تو یہاں کون چلائے گا. تو اس لیے اس کی یہ ایک دوسری سائڈ ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں کبھی کچھ دنوں پہلے ہی اس کو ریڈ کر رہا تھا کہ ہماری جو یونیورسٹیز ہیں اس میں بہت بڑی تعداد میں ہمارے بچے جو ہیں وہ وہاں پڑھ رہے ہیں. تو ہماری یونیورسٹیز کی جو کوالٹی ہے، یعنی اس کو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ اس کی جو رینکنگ ہے اگر ہم جا کے دیکھیں تو دنیا کی پہلی 400 یونیورسٹیز کے اندر مجھے کوئی پاکستان کا نام جو ہے وہ انفارچونیٹلی. تو جہاں آپ بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں یا جو ہماری ینگ جنریشن ہے، اگر وہ ہم یہاں ایک اسٹریٹجک ڈائریکشن لیں کہ ہم اپنے یونیورسٹیز کو یہ ایم، یہ ٹارگٹ، یہ KPI دیں کہ ہاں اپنی رینکنگز جو ہے نا وہ آگے کی طرف لے کے جانی ہے، تو یہاں بھی ایک ایکسائٹمنٹ پیدا ہوگی کہ جو وہ پاکستان سے باہر جا کے، ہر کوئی بچہ باہر جا کے پڑھنے کے لیے بات کر رہا ہوتا ہے. سو ایون پہلے وہ پڑھنے کے لیے بھی باہر جانا چاہتا ہے اور پھر کرنے کے بعد اگر وہ یہاں ہے تو بھی جانا چاہتا ہے. تو دیٹ از ون تھنگ. ایک اور میں بہت یہاں لوگوں کے ساتھ ہم ڈسکشن کرتے ہیں کہ بڑا، اگر میں ابھی ہم کراچی میں بیٹھے ہیں، کراچی کے حوالے سے اگر میں بات کروں کہ اتنا بڑا شہر ہے، کراچی سے بتحاشا لوگ پاکستان سے باہر گئے ہوئے ہیں. اگر کراچی کے اندر ہی کچھ ایسی ایکٹیویزم شروع کر دیا جائے، ہم لوگ سنتے ہیں کہ جی دبئی شاپنگ فیسٹیول، ایوری بڈی گوز ٹو دبئی، وائی کانٹ وی ہیو اے کراچی شاپنگ فیسٹیول. کراچی کے اندر وہ پیریڈ جیسے پاکستان سے باہر اگر آپ دیکھیں، چاہے جون کا مہینہ ہو یا عید کے دن ہو یا دسمبر کی چھٹیاں ہوں، بہت سارے پاکستانی جو ہے وہ واپس آ رہے ہوتے ہیں. تو یہ تو آٹومیٹکلی آپ کی ایک اکانومی جنریٹ کرنے کا ایک ریزن ہے. تو آپ کراچی میں کچھ ایسا کرنا شروع کر لیں، وہی بچے واپس آئیں گے. جہاں پہ بیسک ریکریشنل پلیسز نہیں ہیں، خود بنا لیں گے. یہ سارے بس ایک تھوڑا سا سینٹیمنٹ جو ہے نا وہ ہونا شروع کرے. آپ دیکھیں گے کہ آپ کے پاس جگہ، ابھی آپ بتائیے کراچی میں ای-ٹوئے کا اگر پروگرام ہوتا ہے، وہاں جگہ نہیں آتی ہے وہاں کوئی. تو آپ یہی میں آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ان لوگوں کے لیے واپس آنے کا یہ ایک ریزن بن جائے گا کہ یہاں کچھ ہو رہا ہے. نہیں، انسینٹیوز تو یقینی طور کے اوپر گورنمنٹ لیول کے اوپر ہی آئیں گے، لیکن میں اس سے ایک الگ بات کر رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک شہر ہے، شہر کے اندر جو ہے وہ سول سوسائٹی جو ہے وہ خود سے بہت کر سکتی ہے. آپ کا لٹریچر فیسٹیول ہوتا ہے، آپ دیکھیں تو صحیح وہاں کس کوالٹی کے لوگ آتے ہیں اور کتنے لوگ آتے ہیں. تو دیٹ مینس کہ وہ کسی کسی گورنمنٹ کی کوئی پرٹیکولر پالیسی سے نہیں ہو رہا ہے، لوگوں نے اس کو سٹارٹ کیا ہے نا. تو واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو آئیڈینٹیفائی اس کہ اس طرح سے ہر شہر کی کوئی اسٹرینتھ ہوگی. لاہور کی اپنی اسٹرینتھ ہوگی، اسلام آباد کے اندر ہو سکتا ہے، فیصل آباد کے اندر ہو سکتا ہے. تو شہر اپنی اکانومی خود بھی چلا سکتے ہیں، اور یہی ینگ لوگ جو پاکستان سے باہر ہیں ان کو ریزن ملے گا کہ اس پیریڈ میں پاکستان واپس آئیں، آپ کے رشتہ دار ہیں، آپ کے لوگ ہیں، اور اس چیز کو انجوائے کریں. تو یہ چیزیں کی جا سکتی ہیں. نہیں سر، آئی 100% ایگری. سر ایک چھوٹا سا ایک اور سوال ہے پبلک سینٹیمنٹ کے لیے کہ اگر ہم انڈیویجول لیول پر بات کریں تو ذاتی معیشت کو کس طرح بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ ہاؤ ڈو دے فائٹ ود دا رائزنگ انفلیشن؟ جی دیکھیں، یہ ایک بڑا پینفل سا میں نے لاسٹ 2 سال جو دیکھے ہیں کہ جس طریقے کا انفلیشن ہوا ہے، اور خاص طور پہ ہمارے وہ لوگ جو کہ فکسڈ انکم کے اندر موجود تھے، انہوں نے بڑا سگنیفیکنٹلی سفر کیا ہے. یہ ایک بڑا پین پوائنٹ ہے ہمارا. لیکن اس کا جو دوسرا رسپانس ہے وہ یہ ہے کہ دس ہیز ناؤ میڈ ایوری بڈی ریئلائزڈ کہ آپ کو تھوڑا سی انٹرپرینیورشپ لانی پڑے گی. بالکل. سو وہ لوگ جنہوں نے اپنی انٹرپرینیور اسکل کو یوز کیا اس پیریڈ میں
اور میرا خیال ہے کہ اپنے آپ کو ریڈی کیا ہے کہ آئندہ بھی اگر کوئی خدا نخواستہ کوئی ایسے مشکلات یا مشکل انوائرمنٹ آئیں گے تو آپ کو یہ جو پرٹیکولرلی انٹرپرینور اسکل ہے اس کو آپ نے یوز کرنا ہے کہ جی آپ نے صرف اور صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس یہ ایک ہی کام ہے، یہی 9 to 5 آپ نے کرنا ہے، تو آپ جو ہے اس کے اندر کوئی نہ کوئی انوویشن، کوئی نہ کوئی نئی چیز جو ہے وہ لا سکتے ہیں جو آپ کی یہ جو اکنامک ہارڈ شپ ہے اس کو جو ہے وہ ریڈیوس کر سکتی ہے. تو میں تو یہ کہوں گا کہ یہ انٹرپرینور اسکل جو ہے وہ بہت ضروری ہے. چلیں سر، آپ کا بہت بہت شکریہ، آج آپ نے ہمیں اتنا زیادہ اپنا قیمتی وقت دیا. اب جاتے جاتے آخری گزارش آپ سے، جتنے بھی لوگ ابھی آپ کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، جتنے بھی ینگ اسپائرنگ انٹرپرینورز ہیں یا کسی بھی ایج گروپ سے ان کا تعلق، ان کے لیے کوئی ایک چھوٹی سی ایڈوائس. اپنے آپ کو اپ اسکل کیجیے. اپ اسکل جو ہے وہ ایک انگریزی کا تو ورڈ ہے لیکن واٹ اٹ مینس کہ آپ نے اپنے آپ کو ٹیکنالوجی ریلیٹڈ میٹرز کے اندر اپ اسکل کرنا ہے. ناؤ ڈیز سسٹینیبلٹی کے بارے میں بہت بات ہو رہی ہے. اس میں کلائمیٹ چینج بھی آتا ہے، اس کے اندر لیونگ ویج کا کانسیپٹ ہے، بہت ساری چیزیں ہیں. تو اپنے آپ کو اپ اسکل کرنا بہت ضروری ہے. جب تک آپ اپنے آپ کو اپ اسکل نہیں کریں گے آپ جو ہے وہ بہت پیچھے رہ جائیں گے. چلے سر، بہت بہت شکریہ ایک دفعہ پھر سے اپنا قیمتی وقت دینے کا، اور آپ لوگوں کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آج آپ نے ہمارا یہ بڑا انٹرسٹنگ سا جو ڈسکشن تھی یہ آپ نے دیکھی سنی. امید کرتا ہوں آپ کو پسند بھی آئی ہوگی. جیسا کہ سر نے کہا، ان دس ڈے اینڈ ایج اپ اسکل کرنا اپنے آپ کو بڑا ہی ضروری ہے، اور بس ایک دفعہ آپ نے وہ کر لیا باقی آپ کو بتایا آپ نے کیا کرنا ہے. لگے رہنا ہے، ڈٹے رہنا ہے اور دیکھتے رہنا ہے سما منی وتھ غزال.